अस्सलामुअलैकुम एंड बिल्लाह तौहीद यूट्यूब चैनल में आपके पास खड़ी हूँ। क्या हाल चाल है? ये टीवी की आवाज़ ज़रा आस्ता कर लूँ। टीवी लगा हुआ है और अंधेरा इधर। मैं लाइट भी इस कमरे की जला लूँ। क्या हाल चाल है मेरे तमाम व्यूज़ का? उम्मीद करती हूँ अल्लाह ताला के फजल व करम से सारे अपने अपने घरों में खुश आबाद होंगे। ये मेरा छोटे वाला बेटा जॉब पे गया है, तो ये मैं आपकी इधर कैमरा करके वो जॉब पे जा रहा है, बस उसको मैं भेजने लगी हूँ। फिर मैं साथ आपसे बातें करूँगी। और मैं कैमरे की तरफ जा रही हूँ, देख रही हूँ गाड़ी लेके जा रहे हैं, अल्लाह के वाले हैं। या फिर अल्लाह तो वो चला गया जहाँ पे, तो अब मैं फिर अकेली हूँ। अब दूसरे आ जाएगा, ये जाएगा तो दूसरा आ जाएगा, अल्लाह ज़िंदगी देने। तो बस एक घर में रहता है मेरे पास और दूसरा जाता है। तो और क्या हाल चाल है मेरे तमाम व्यूज़ का? उम्मीद करती हूँ अल्लाह ताला के फजल व करम से सारे अपने अपने घरों में खुश आबाद होंगे। अभी अब यहाँ 8 का टाइम हो गया, तो मैंने इसको कहा था जाते जाते खाना खा के जाओ। यानी दाल बनी हुई है जा, तो कल भी जो है ना इसका प्रोग्राम था बाहर से खाने का, और मैंने मना किया था कि मैं बना रही हूँ। चावल बनाए थे कल, मैंने चावल बनाए थे काबली पुलाव, तो बड़ा मज़े का था। सब ने पसंद किया और सब ने बड़े मज़े के खाए। वो मीठे नमकीन चावल, थोड़े तकरीबन थोड़ा मीठा भी डालते हैं, ऐसा गाजरें भी डालते हैं। इसको वो काबली पुलाव भी इतना पसंद नहीं है, कि अपनी अपनी पसंदें हैं, अपना अपना इनका स्टाइल है। कल भी कह रहा था मैंने बाहर से खाना है, केपी का बर्गर खाना है, खाते हैं, पता नहीं किधर से जाते हैं, कबाब पैराडाइज। तो आज फिर वो कह के गया, आज तो आप उन्हें दाल चावल बनाए। मैंने कहा मैंने गोभी गोश्त भी बनाया साथ, कहता है नहीं आज तो फिर मैं आपको बता के जा रहा हूँ। ये मैं स्क्रीन में देखे मैं चेक करवाती, मैंने खाना बनाने के बाद मैं आपसे बात कर रही हूँ। ये है मैंने गोभी और गोश्त बनाया, मटन गोश्त और गोभी है। साथ ही आज मेरा दिल किया था मूंगी और चने की दाल। ये मूंगी और चने की दाल मैंने मूंगी ज़्यादा डाली है, चने की दाल थोड़ी सी डाली है। ये मैंने दोनों दालें जो है ना मैंने धो के तो पानी पे नमक मिर्च डाल के तो इसको चढ़ा दिया था। आस्ता जब गल गई तो फिर मैंने प्याज ब्राउन किया, फिर लहसुन अदरक डाला, फिर टमाटर डाला, और फिर मैंने इसका तड़का बना के इसमें डाला, और जो है ना साथ गरम मसाला डाला। और ये साथ मैंने बनाए हैं वाइट चावल बना के। और अब बस मैं खाने का वेट कर रही हूँ सारे। बस ये तो खा के नहीं गया, तो ये दम पे लगे हुए थे। ये बगैर जो है ना मैं पिच निकाले हुए निचोड़े हुए, तो ये मैं चावल बनाती हूँ, ऐसे बड़े मज़े के बनते हैं। ये भी चावल जो है ना इनका जायका डिफरेंट है, पानी ना निकाले तो फिर ये असल जायके वाले चावल जो है ना होते हैं। ये मेरे वाइट चावल है, और साथ मैंने ये प्याज और ये टमाटर और ये खीरा डालूँगी, और ये सैलड बनाने लगी हूँ। पाने वाले हैं, पहले आपसे बात करके फिर मैं सैलड तैयार करूँगी। तो और क्या हाल चाल है मेरे तमाम व्यूज़? उम्मीद करती हूँ अल्लाह ताला के फजल व करम से सारे अपने अपने घरों में खुश होएंगे। बस अल्लाह में अपनी ज़िंदगी को खुशगवार तरीके से बसर करें, और अपने जहन को ना हमेशा रिलैक्स रखें। बाज़ दफ़ा कुछ ना कुछ बात ऐसी हो जाती है ना, जो बंदे का जो है ना बार बार मेरा 2-3 दिन से जो है ना ब्लड प्रेशर थोड़ा समझ ही नहीं आ रही। कल रात को मैंने चेक किया तो ब्लड प्रेशर थोड़ा सा कभी हाई हो जाता है। तो वो मेरे हस्बैंड मुझे कहते हैं कि तुम जो है ना रिलैक्स नहीं रहती, कोई ना कोई बात सोचना शुरू कर देती है। सोचना खैर क्या, अल्लाह मियां खैर करे, कोई मसला मसाइल नहीं है, ज़िंदगी गुजर रही है। तो बस जो है ना कहते हैं कि जानी जो है ना
جو ہے نا تناؤ بندے کی جو ہے نا صحت کو خراب کر دیتا ہے، اس لیے اپنے ذہن کو ہمیشہ فریش رکھیں۔ میں اسی لیے جو ہے نا اپنے ذہن کو لگائی رکھتی ہوں کوئی نہ کام جو میں نا کبھی ٹک ٹاک پہ آ گیا، کبھی یہ یوٹیوب پہ آ کے بیٹھ گئی کہ ریلیکس رہوں اپنے آپ کو، دماغ کو، کیونکہ جو ہے نا بالکل بندہ جو ہے نا اگر فارغ ہو جائے نا تو علیحدہ قسم کی سوچیں، علیحدہ قسم کے خیالات بندے کو ایسے ہی پریشان کرتے رہتے ہیں۔ یہ ایسے کیوں ہو گیا، ایسے نہیں ہونا چاہیے تھا، یہ ایسے ہونا چاہیے تھا، بھئی یہ سوچ کے بندہ ہو جاتا ہے۔ اس لیے اپنے آپ کو جتنا مصروف کر سکتے ہیں اتنا مصروف رکھیں، اور متضاد سوچوں سے جو ہے نا اپنے آپ کو بچا کے رکھیں۔ وہ کل پرسوں کا واقعہ 2-3 دن سے میں وہ بچی کا دیکھ رہی ہوں جو 23 سال کی بچی، آج کل کو 23 سال کی بچیاں تو شادیاں بھی نہیں کرتی، اور والدین کی اتنی، میں کہتی ہوں کہ بیٹا ہو تو بیٹی، ہم اللہ زندگی دے بچے باہر جاتے ہیں تو باہر نکلتے ہیں، گاڑی چلانے لگتے ہیں تو تب جو ہے نا جان ایک دم سے اکٹھی ہو جاتی ہے۔ اپنے ٹائم سے ذرا دیر ہو جائے، رات کو اٹھ کے دیکھتی رہتی ہوں کہ جو ہے نا، تو وہ بچی ہے جو ہے نا اتنی ذہنی تناؤ کا شکار ہوئی، اتنی ڈسٹرب ہوئی کہ 23 سال کی ایج کے بچی کیا ہوتی ہے، اس نے اتنا بڑا قدم اٹھایا کہ اس نے خودکشی کر لی۔ آج کل کی بس یہ ٹی وی دیکھو کھولو، اس میں طرح طرح کے جو ہے نا یہ حادثات ہیں بچیوں کے ساتھ بڑے جو ہے نا سمجھ نہیں آتی۔ ہر طرح کے لوگ جو ہے نا دنیا میں اپنی ذہنیت کے لوگ ہوتے ہیں، اپنا اللہ معافی دے، اللہ میاں تمام بیٹیوں کو جو ہے نا جو ان کا ہم سفر ہو، وہ ان سے پیار کرنے والا، سب سے پہلے پیار کرنے والا ہو، اچھا انسان ہو، اچھے اخلاق والا ہو، یہ نہیں ہے کہ دولت دیکھیں، یہ دیکھیں کہ اچھا انسان جو ہے نا دے کے شادی کرے ہمیشہ، اور ان کے نصیب اچھے کرے، بیٹیوں کے نصیب اچھے کرے، اور ان کو جو ہے نا ہمت حوصلہ صبر دے ہی رکھے۔ اگر نہیں ایڈجسٹ ہو رہی تھی نا تو میں کہتی تھی کہ طلاق، میری تو یہی ہے کہ طلاق لے کے گھر آ جاتی، روز کے رونے سے والدین کو بھی تھا کہ ایک دفعہ رو کے چپ ہو جاتی نا تو بس بندہ کو جب دماغ میں ہوتا ہے نا تو وہ آ جاتا ہے، کہتا ہے کہ غصہ اسی لیے تو رام کا ہوا ہے، جب بندہ ایک دم سے غصے میں آتا ہے نا تو وہ بہت بڑے فیصلے کا دیتا ہے، اور جو اس کے لیے اپنے لیے نقصان دہ ہوتے ہیں۔ غصے میں کیا گیا فیصلہ کبھی کارآمد نہیں ہوتا، تو ہمیشہ جو ہے نا تھوڑا دیر جو ہے نا غصہ جب آئے نا ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھ لیا کریں، پھر جو ہے نا اپنے آپ کو ریلیکس کرنے کی کوشش کیا کریں، اپنے دھیان کو بٹھا لیں۔ آپ ناراض ہو کے والدین کے بہت زیادہ سسرال میں مسئلہ ہو نا کہ آپ دیکھیں کہ آپ ایڈجسٹ نہیں کر رہی، یہاں ایڈجسٹمنٹ آپ نے ہر ممکن کوشش کی ہے، نہیں ہو رہا نا تو پھر آپ اپنے والدین کے گھر آ جائے، اپنی زندگی کو ضائع نہ کرے۔ زندگی بہت قیمتی چیز ہے، بس جتنی اللہ میاں نے لکھی ہے نا، چاہے آپ نے 23 سال کی عمر میں خود ایسے فوت ہونا تھا نا، آپ اس طرح اپنی آئی پہ فوت ہو جاتی نا تو پھر کوئی نہیں تھا۔ جب یہ آپ نے خودکشی کر کے حرام موت مر کے نا تو یہ جو ہے نا بڑا غلط ہو گیا۔ اور بیٹیوں کو جو ہے نا آج کل کی بیٹیوں کو جو ہے نا جذباتی بہت زیادہ ہو جاتی ہیں، بہت مشکلاتیں ہوتی ہیں، زندگی تو بنی مشکلات کے لیے، تو اس کو ہینڈل کرنا آنا چاہیے۔ اس کو جو ہے نا یہ نہیں ہے، کہتے ہیں میری والدہ صاحب اللہ جنت نصیب کرتے، کہتے ہیں جاتے سار تخت نہیں ملتا، تخت حاصل کرنے کے لیے محنت کرنی پڑتی ہے، اسٹرگل کرنا پڑتا ہے۔ تو بس جو ہے نا اپنے آپ کو سنبھال کے، اپنے آپ کو بچا کے، اپنے آپ کی حفاظت کر کے، سب سے پہلے بندہ خود ہوتا ہے، اپنے بعد دوسروں کا جو ہے نا دوسرے جو ہے نا کہتے ہیں کہ ہمیشہ دوسروں کے لیے بھلا سوچیں گے، دوسروں کے لیے جو کچھ آپ اپنے لیے سوچتی ہیں نا وہی دوسروں کے لیے سوچا کریں۔ کبھی جو ہے نا دوسروں کے اگر سسرال، مجھے نہیں سمجھ آتی کہ سسرال کی جو مائیں ہوتی ہیں جو ساس بن جاتی ہیں تو وہ اتنی سنگ دل کیسے ہو سکتی ہیں کہ اپنے بیٹے کا گھر، اگر بیٹا غلط راستے پہ جا رہا ہے نا تو اس کا کبھی ساتھ نہ دے، ہمیشہ
بیٹے کو سمجھائیں، جو غلط ہے نا غلط پہ ڈٹ جائیں۔ اگر بیٹا غلط ہے نا تو بہو کا ساتھ دیں، بیٹے کا کبھی نہ ساتھ دیں۔ اور اگر بہو غلط ہے نا تو پھر بہو کو بھی آرام پیار سے سمجھائیں کہ یہ غلط ہے، اگر سمجھ گئی تو ٹھیک ہے، ورنہ نہیں سمجھی تو پھر اس کی اپنی قسمت۔ والدین کو ہر ممکن کوشش کرنی چاہیے اپنے آپ پر جبر کر کے تو بچوں کا گھر بسا کے رکھنا چاہیے۔ والدین جو ہے نا جبر کر کے ہی اپنے بچوں کا گھر بسا سکتے ہیں۔ اگر یہ کہیں کہ میں ہوں اور دوسرا کچھ نہیں ہے، اگر لڑکی یہ سوچے کہ میں ہوں، والدین کچھ نہیں ہیں، تو یہ بھی جو ہے نا غلط ہو جاتا ہے۔ اگر والدین یہ سمجھیں کہ ہم ہیں تو یہ لڑکی کچھ نہیں ہے، تو تب بھی غلط ہو جاتا ہے۔ دونوں کو لے کے بیٹے کو لیے ریلیکس کریں اور دونوں کو لے کے جو ہے نا ان کی زندگیوں میں آسانیاں پیدا کرے۔ اللہ میاں سب کو جو ہے نا ہمت حوصلے سے گھر بار اپنا بسائے رکھنے کی ہمت دے، اور اللہ میاں تمام بچوں کو خوشیاں کامرانیاں شادمانیاں اپنی زندگی میں دے۔ اور میرے چینل کو سبسکرائب کرے اور اپنی دعاؤں میں شامل رکھیے گا۔